مجرب عمل ہے، یہ ذاتی طور پر میرا تجربہ شدہ ہے کہ جس وقت گریہ امام حسین کی مجلس میں آپ پر طاری ہو اور مجلس میں بہت زیادہ گریہ ازاری ہو رہی ہو، تو اس وقت عین اس گریہ ازاری کی حالت میں اپنی کوئی خصوصی دعا مانگ لیں، وہ لازمی وہ خصوصی دعا ضرور قبول ہو جاتی ہے جس وقت گریہ ازاری کے عین اس وقت کہ جب کہ آپ کا بھی دل آپ کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہوں اور سامعین بھی سب لوگ چیخ چیخ کر گریہ کر رہے ہوں، اس وقت خاص طور پر کوئی اپنی مخصوص دعا مانگنا، شاید ہی کبھی بلکہ یاد نہیں پڑتا کہ کوئی دعا اس موقع پر کی گئی ہو اور اس کو قبول نہ ہوئی، بہت اہم چیز ہے، تو اس میں خاص طور پر دعا مانگنا یہ بڑا قبول کروانے والی چیز ہے۔